تو یا ایھا الذین آمنوا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا, اگر تم اللہ کا تقوی اختیار کرو گے اللہ تمہارے اندر ایک صلاحیت پیدا کر دے گا, فرقان فرق کر دینے والی بات. ہر مرحلے پر تمہارا اپنا دل تمہیں بتائے گا کہ صحیح راستہ کون سا ہے, غلط کون سا ہے. تمہارا دل بتائے گا کہ یہ غلط ہے, یہ صحیح ہے. بعض معاملات میں حضور سے جب لوگ سوال کرتے تھے آپ جواب دیتے تھے استفت قلبک, اپنے دل سے فتویٰ مانگ لو بھائی, تمہارا دل بتا دے گا کہ یہ صحیح ہے یا غلط ہے. لیکن یہ کس کا دل؟ جس کے اندر تقویٰ ہے, جس کے اندر صحیح ایمان حقیقی ایمان ہے, اس کا دل خود فرقان بن جاتا ہے, کسوٹی بن جاتا ہے. یجعل لکم فرقانا, بلکہ ایک بتو الفاظ یہ بھی آئے ہیں استفت قلبک ولا افتاک المفتی, چاہے مفتی تمہیں فتویٰ دے بھی دے کہ ہاں یہ جائز ہے, لیکن اگر تمہارا دل یہ کہہ رہا نہیں جائز نہیں ہے تو ہرگز مفتی کا فتویٰ نہ ماننا, اپنے دل کا فتویٰ ماننا. صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کا بیٹا یا نور الدین زنگی کا, یہ میں ذرا اس وقت مغالطہ ہو رہا ہے, شدید بیمار ہو گئے. سب طبیبوں نے کہا کہ شراب پینی ہوگی انہیں, اسی سے کوئی شفا کی امید ہے. ان کے سامنے کہا گیا یہ تو حرام ہے, حنفی فتوی مفتی کا فتویٰ لا کے رکھ دیا گیا جان بچانے کے لیے جائز ہے. کہ ہو سکتا ہے دوسرے جو ہیں ان کے نزدیک جائز نہ ہو. چاروں فقہیں جو تھیں حنفی مالکی شافعی حنبلی سب کے مفتیوں کے فتوے لا کر رکھ دیے, دیکھیے سب کہہ رہے ہیں جائز. چاروں کو بلا لیا, مجھے یہ بتاؤ کہ کیا اللہ تعالی مجھے شفا دینے پر قادر نہیں ہے بغیر شراب کے؟ نہیں جی نہیں, اللہ تو قادر ہے. اور کیا اللہ اگر شفا نہ چاہتا ہو تو کیا اس شراب سے شفا ہو جائے گی؟ کہ نہیں نہیں نہیں, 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 نہیں. تو اٹھاؤ اپنے فتوے اور دفع ہو جاؤ. اس اللہ کے بندے نے جان دے دی شراب, اور یہ بادشاہ کے بیٹے کا شہزادے کا معاملہ. تو یہ جو لکم فرقان, اللہ تمہارے دل میں وہ صلاحیت رکھ دے گا. ویکفر عنکم سیئاتکم, اور اگر کہیں کوئی غلطی ہو بھی گئی تو اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا, تمہاری برائیوں کو تم سے دور کر دے گا. ویغفر لکم, اور تمہیں بخش دے گا. واللہ ذو الفضل العظیم, اور اللہ تعالیٰ بہت بڑے فضل والا ہے. دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے, ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجئے. جزاک اللہ.